کون ہے؟ الا الذین آمنوا، مگر وہ لوگ جو ایمان لائے، وعملوا الصالحات، اور انہوں نے نیک عمل کیے، وتواصوا بالحق، انہوں نے ایک دوسرے کو حق بات کی وصیت کی، وتواصوا بالصبر، اور ایک دوسرے کو صبر کی تلقین کی۔ یہ چار اوصاف جن کے اندر موجود ہوں گے، جن کے اندر ایمان موجود ہوگا، جن میں عمل صالح موجود ہوگا، جن میں تواصی بالحق ہوگا، جن میں تواصی بالصبر ہوگا، یہ چار اوصاف جن انسانوں میں ہوں گے، بھلے وہ جھونپڑے میں رہنے والے ہوں، بھلے وہ پیوند لگے کپڑے پہننے والے ہوں، بھلے وہ چٹنی روٹی کھانے والے ہوں، بھلے فاقے سے پتھر باندھنے والے ہوں، لیکن چار اوصاف اگر ان کے پاس ہیں تو اللہ تبارک و تعالی شہادت دے دیتے، اعلان کر دیتے کہ یہ لوگ کامیاب ہیں۔ اللہ اکبر، یہ کامیاب ہے۔